عوام بغیر کسی مسئلے کے بغیر کسی جو ہے نا وہ تمام برادری کے آپ کے ساتھ کھڑی ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں اور خاص طور پہ میو برادری کم سے کم ایک کروڑ کے اندر ہے پاکستان کے اندر, ہم بالکل اپنی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہے اور ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اجازت دیں ریاست پاکستان سرحدوں کو کھولے, انشاءاللہ پاکستان کی جو میو برادری ہے وہ اپنے مسلم بھائیوں کے لیے بلکہ آخری جو حد تک ہم چلے جائیں گے, بلکہ ہم جہاد کا اگر اعلان کرتی ہے گورنمنٹ پاکستان تو میو برادری قدم بہ قدم وہاں پر شرف بھائیوں کے ساتھ جہاں میں شہادت نوش فرمائے گی. فلسطینی زندہ باد, تکبیر اللہ اکبر. تیل لگانا پڑے گا, ہمیں ایسا نہ جڑے کوئی. ارے لیا کیمرہ لیا.